बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व असहाबिहि अजमईन अम्मा बाद। मुसन्निफ रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने सब मुसन्निफीन या सब मुहद्दिसीन के बरखिलाफ सबसे पहले वही के मसले को तुम्हारे सामने जिक्र किया और बताया कि वही से जो चीज़ साबित होगी वो यकीनी होगी, इसमें किसी किस्म का कोई शुबा नहीं होगा। फिर वही के मुतालिक जो चीज़ें थी वो भी तुम्हारे सामने जिक्र कर दी। अब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैहि सबसे पहले ईमान को जिक्र करते हैं, इस वजह से यहाँ पर उन्होंने उन्वान लगाया किताबुल ईमान, इस वजह से कि ईमान के बगैर कोई भी चीज़ मोतबर नहीं है। ईमान के बगैर नमाज का भी एतबार नहीं, ईमान के बगैर ज़कात का भी एतबार नहीं, ईमान के बगैर अगर कोई रोज़ा रखे तो उसके रोज़ा का भी एतबार नहीं। हर चीज़ में ईमान का होना ज़रूरी है। इस वजह से अब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैहि अब यहाँ से ईमान और ईमान की तफसीलात को तुम्हारे सामने जिक्र करते हैं। ईमान के लुग़वी माने आते हैं तस्दीक क़ल्बी के, दिल से किसी बात को सच्चा मानना, दिल से किसी बात को सच्चा समझना, इसको कहा जाता है ईमान। कुरान पाक में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिलसिले में जब वो भाई लोग आए थे और आकर उन्होंने हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कहा तो उसमें फरमाया था कि वलम तुमिन बी, आप हमारी बातों पर यकीन नहीं करेंगे। तो मालूम हुआ कि ईमान का लुग़वी माना आता है यकीन करना, तस्दीक करना, दिल से किसी चीज़ को सच्चा समझ लेना, इसका माना है ईमान का। और शरीयत की इस्तिलाह में ईमान कहते हैं कि जो चीज़ हमारे हादसे से या मग़ीबात हैं, जो चीज़ हमारे इल्म में नहीं है, गैब में दाखिल है, और जो चीज़ मा जाअ बिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों का हमें इत्तिला दी है, जिन चीज़ों की हमें खबर दी है, जिन मग़ीबात की जो हमसे दिखाई नहीं देते और हमारे अक़ल से मालूम नहीं होता, ऐसी चीज़ों को जो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, उन तमाम चीज़ों के मानने का नाम, उन तमाम चीज़ों के ऊपर यकीन करने का नाम ईमान है। अल्लाह जल्ल जलालहू व अमन वालों को हम नहीं देख सकते। अल्लाह जल्ल जलालहू व अमन वालों ने जन्नत बनाई है, वो हमें मालूम नहीं दिखाई दे रही। अल्लाह जल्ल जलालहू व अमन वालों ने दोज़ख बनाई, हमें दिखाई नहीं देती। अल्लाह जल्ल जलालहू ने फरिश्ते बनाए, वो हमें दिखाई नहीं देते। इन तमाम चीज़ों को जो हमको मालूम नहीं है, मा जा बिही, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मग़ीबात में से जिन चीज़ों के मुतालिक हमको बताएं, उन सारी चीज़ों को दिल से यकीन करने का नाम, दिल से मानने का नाम ईमान है। इस वजह से ईमान की जो इस्तिलाही तारीफ हुई वो ये है कि मा जा बिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों की हमें इत्तिला दी है, उन तमाम चीज़ों को मानने का नाम ईमान है। दिल से तस्दीक करने का नाम, दिल से सच्चा समझने का नाम ईमान है। अब उसके बाद एक बात ये भी ज़रूरी है कि ईमान जिन जिन चीज़ों के ऊपर ईमान लाना है, उन सारी बातों को मानना ज़रूरी है। अगर कोई आदमी 99 बातों को तो सही मानता है, लेकिन किसी एक बात के मुतालिक अगर वो सही नहीं मानता, तो उस एक बात का न मानना 99 बात को भी न मानने के बराबर होगा। इस वजह से उसका ईमान मोतबर नहीं होगा। कुरान पाक की जितनी आयतें हैं, इन सारी आयतों को मानना, इन सारी आयतों के ऊपर ईमान लाना ज़रूरी है। पूरे कुरान पाक को तो वो मानता है, लेकिन किसी एक आयत के लिए वो कहता है कि ये कुरान की आयत नहीं है, उसको कुरान की आयत नहीं मानता, तो फिर उस सूरत में उसका ईमान का एतबार नहीं किया जाएगा। इस वजह से तमाम चीज़ों के सिलसिले में दिल से जो बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं, उन चीज़ों को मानने का नाम ईमान है। ईमान बहुत ही ज़्यादा अहम है, इस वजह से कि ईमान ही के बाद
پھر جتنی عبادتیں ہیں، جتنے معمولات ہیں یا جتنے معاملات ہیں، وہ سب معتبر ہوتے ہیں۔ لیکن اگر ایمان ہی میں کمزوری ہے یا ایمان ہی صحیح نہیں ہے تو پھر جو بھی نیک عمل کیا جائے گا اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا۔ اس وجہ سے اگر کوئی آدمی غیر مسلم ہو اور غیر مسلم ہونے کے بعد وہ صدقہ کرتا ہے، رفع عام کا کام کرتا ہے، تو اللہ جل جلالہ کے یہاں اس کے کام کا کوئی بدلہ، کوئی ثواب نہیں ملے گا اور اس کے کام کو معتبر نہیں مانا جائے گا۔ یہ دوسری بات رہی کہ یہاں کام کرنے کی وجہ سے مخلوق کو جو فائدہ ہوا، اللہ تبارک و تعالی دنیا ہی میں اس کو بدلہ عطا فرما دیتے ہیں، آخرت میں اس کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اس وجہ سے سب سے پہلے ہمیں بھی اپنے ایمان کو جانچنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ ہمارا ایمان کامل اور مکمل ہے یا نہیں ہے۔ اگر ہمارا ایمان کامل ہے، مکمل ہے، تو پھر اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے۔ اس وجہ سے کہ اگر ایمان کامل ہے اور عمل میں اگر کوتاہی ہے تو اللہ جل جلالہ ومن والہ اس کی مغفرت فرما دیں گے، اور اگر مغفرت نہیں ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب ہوگی۔ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پھر کیا ہے، دوسری سفارشوں کا جو نمبر چلے گا، ان سب سفارشوں میں کہیں نہ کہیں سفارش لگ کر آدمی جہنم سے بچ جائے گا۔ لیکن اگر کسی کا ایمان ہی صحیح نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو چیزیں اپنے رسول کے ذریعے سے بھیجی ہے اس کو ہی نہیں مانتا ہے، یا اس کے ماننے میں اگر کوتاہی ہے، کمزوری ہے، تو پھر اس صورت میں اس کا ایمان مکمل نہیں ہے۔ اور جب ایمان مکمل نہیں ہے تو قرآن پاک میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اس وجہ سے اس کی مغفرت نہیں ہوگی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کو جہنم میں رہنا پڑے گا۔ اور اگر کیا ہے، ایمان صحیح سالم ہے، عمل میں اگر کوئی کوتاہی ہے تو امید تو یہی کی جا سکتی، امید تو یہی کی جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مغفرت فرما دیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ سفارش کو قبول کر لیں گے اور جہنم میں سے جانے سے آدمی بچ جائے گا۔ لیکن اگر کسی وجہ سے اس کو جہنم میں جانا بھی پڑا تو دائمی اور ہمیشہ ہمیشہ اس کو جہنم میں رہنا نہیں ہوگا۔ ایمان کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کریں گے۔ تو ایمان سب سے زیادہ اہم ہے اور سب سے زیادہ ضروری ہے، اور ایمان ہی کے متعلق آدمی کو غور کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کامل ایمان نصیب فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان کے ساتھ اس دنیا سے جانا نصیب فرمائے۔ بہرحال کن کن چیزوں کے اوپر ایمان لانا ہے، اس سلسلے میں بہت لمبی تفصیلات ہے۔ خلاصہ اس کو یہ ہے کہ ایک تو ہے اجمالی ایمان۔ اجمالی ایمان جو صفت ایمان مجمل میں تم نے پڑھا ہوگا، آمنت باللہ کما ہوا بے اسماءہ و صفاتہ، اللہ جل جلالہ ومن والہ اپنے نام کے اعتبار سے، اپنے صفت کے اعتبار سے جیسے بھی ہیں، ہمیں دکھائی نہیں دے رہا، ہمیں پتہ نہیں چلتا، لیکن رسول نے فرمایا ہے، اس وجہ سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو مانتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جیسا بھی ہے، جیسی صفت والا بھی ہے، ہم اس کو اسی طریقے سے مانتے ہیں۔ اور اللہ جل جلالہ ومن والوں نے جو احکامات ہمارے لیے نازل فرمائے ہیں ان سارے احکامات کو ہم مانتے ہیں، اور جن چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا ہے ان تمام منع فرمائی ہوئی چیزوں کو ہم منع سمجھتے ہیں اور اس سے بھی ہم رکتے ہیں، اور کیا ہے، اس کو مانتے ہیں کہ اس سے رکنا چاہیے۔ صفت ایمان مجمل، آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ و صفاتہ وقبلت جمیع احکامہ و ارکانہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے ارکان اور جتنے احکام بھیجے ہیں یہ ہم سب اس کو مانتے ہیں۔ یہ اجمالی طور پر ایمان ہے۔ اور ایمان مفصل جیسے کہ دوسری جگہ حضرت نے سنا ہوگا کہ آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ وآمنت باللہ کما آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت وغیرہ۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں
یہ ایمان کی تفصیلات ہیں اور ان تمام چیزوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے، پورے عالم کو، پوری کائنات کو ختم کر دیں گے، پھر اس کے بعد دوبارہ اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حساب کتاب ہوگا، اور حساب کتاب کے بعد جس کی نیکیاں بڑھے گی وہ جنت میں جائے گا، جس کی برائیاں بڑھے گی وہ جہنم میں جائے گا۔ یہ ساری چیزوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے۔ میں نے ابھی بتایا کہ ایمان میں سے ذرا سے بھی کسی ایک بات کا بھی اگر انکار کرتا ہے تو پھر اس صورت میں اس کے انکار کا اعتبار نہیں ہے۔ بہرحال ہمارے لیے بھی کیا ہے، ان چیزوں کا جاننا ضروری ہے اور دیکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو چیزیں ہمارے نبی کے ذریعے سے ہمارے پاس بھیجی ہے، ہمارا اس کے اوپر پورا ایمان ہے یا پورا ایمان نہیں ہے۔ آج کل چونکہ ہماری تعلیم صحیح نہیں ہے اور غیر مسلموں کی اور مشرکوں کی تعلیمات ہم زیادہ لے رہے ہیں، اس وجہ سے عقائد میں گڑبڑی ہو جاتی ہے۔ اس گڑبڑیوں کو درست کرنا ضروری ہے۔ ویسے اگر عقائد کے سلسلے میں دیکھیں تو شرع عقائد بھی حضرات کے یہاں پڑھائی جاتی ہے، ان کے علاوہ عقائد تحویہ بھی پڑھائی جاتی ہے، اور اس میں جو عقائد وغیرہ لکھے ہیں ان عقائد کو آدمی کو مد نظر رکھنا چاہیے اور غور کر لینا چاہیے کہ ان تمام عقائد کے اوپر ہمارا ایمان ہے یا ہمارا ایمان نہیں ہے۔ ان کے علاوہ اگر دیکھنا چاہیں تو ایک اردو میں کتاب ہے جو مولانا اسماعیل شہید رحمۃ اللہ تعالی نے لکھی ہے، اور اس کا نام ہے تقویۃ الایمان۔ اس کتاب میں بنیادی عقائد، جتنے عقیدوں کو جاننا ماننا ضروری ہے، حضرت مولانا اسماعیل شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کو لکھا ہوا ہے۔ ان کے علاوہ موجودہ زمانے میں بھی عقائد علماء دیوبند کے نام سے کتاب چھپی ہوئی ہے، اور اس میں کیا کیا عقائد ہم کو رکھنا چاہیے، کیا کیا عقیدہ ہمیں رکھنا چاہیے، وہ ساری تفصیلات اس کتابوں میں بھی ذکر کی گئی ہے۔ ان کے علاوہ اگر آسانی کے ساتھ اگر تم غور کرنا چاہو اور دیکھنا چاہو تو حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بہشتی زیور لکھی ہے، اور بہشتی زیور میں پہلے ہی حصے میں عقائد کے سلسلے میں امام مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کچھ عقائدوں کا ذکر کیا ہے۔ تقریباً 50 عقائد ایسے ہیں کہ جن کا ماننا، جن کے اوپر عمل کر لینا ہمارے لیے لازم اور ضروری ہے، اور اسی کے ماننے کو ایمان سے تعبیر کیا گیا ہے۔ اور ہمیں بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ جو عقائد وغیرہ ذکر کیے گئے ہیں یہ عقائد ہمارے درست ہے یا نہیں۔ بہرحال بات چل رہی تھی ایمان کے سلسلے میں، ایمان کے لوگ بھی مانے آتے ہیں دل سے تصدیق کر لینا، اور اصطلاح شرع میں ہے کہ ما جاء به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز لے کر تشریف لائے، قرآن ہے، حدیث ہے، اور وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے پیش کیا، ان ساری باتوں کو ماننا یہ ضروری ہے۔ بہرحال اب اس کے بعد ایک دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ایمان صرف تصدیق قلبی، دل سے کسی بات کو سچا ماننا، اس کا نام ہے، یا اس کے ساتھ ساتھ اقرار باللسان، زبان سے اقرار کرنا بھی ضروری ہے، اور اعمال بالارکان، اور اسی طریقے سے ہاتھ پاؤں وغیرہ کے ذریعے سے ایمان کے تقاضوں پر عمل کرنا یہ بھی ضروری ہے۔ یہ ایک دوسری بحث ہے۔ بہرحال ایمان کے صرف تصدیق قلبی یہ ایمان کے لیے ضروری ہے، لیکن دل میں تصدیق ہے، دل کس چیز کو مانتا ہے، یہ چونکہ باطن میں ہونے کی وجہ سے کسی کو پتہ نہیں چلتا، اس وجہ سے اس کے ساتھ ساتھ اقرار باللسان بھی ضروری ہوا۔ اس وجہ سے جہاں اقرار باللسان کی ضرورت ہو وہاں زبان سے اقرار کرنا اور یہ کہنا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ ضروری ہے۔ اگر کوئی آدمی اپنے دل سے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے وحدانیت کا قائل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو مانتا ہے،
लेकिन जबान से वो इकरार नहीं करता, तो फिर दुनियावी अहकामात के एतबार से उसको मुसलमान करार नहीं दिया जाएगा और मुसलमानों के साथ जो ताल्लुक या मुसलमानों के जो हुकूक है वो उसको अता नहीं किए जाएंगे। इस वजह से इकरार बिल लिसान भी जरूर, तस्दीक के साथ इकरार बिल लिसान भी जरूरी है। यहाँ पर एक दूसरी बात ये भी समझ लो कि अगर दिल में तस्दीक है तो फिर उस सूरत में उसको हम ईमान वाला कहेंगे। अगर उसने क्या है, इकरार नहीं किया है और अभी इकरार की जरूरत भी नहीं थी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला दिल की हालतों को जानता है, इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ वो मोमिन करार दिया जाएगा और जब मरेगा तो मरने के बाद अल्लाह तबारक व तआला उसके साथ ईमान का मामला करेंगे। लेकिन जहाँ ज़बान से इकरार करने की ज़रूरत थी, फिर भी अगर उसने ज़बान से इकरार नहीं किया, तो फिर उस सूरत में उसको मुसलमान का हुक्म नहीं मिलेगा। इस वजह से कि हम दिल में क्या है, बातिन में क्या है, उसके हम मुकल्लफ नहीं हैं। हमारे सामने तो ज़ाहिर का एतबार होगा। अगर ज़ाहिरी तौर पर अगर वो कहता है कि मैं मुसलमान हूँ, ज़ाहिरी तौर पर अगर वो कहता है कि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह को पढ़ता हूँ और मानता हूँ, तो फिर उस सूरत में हमें उसको मुसलमान मानना पड़ेगा। अब यहाँ पर एक तीसरी सूरत भी है कि दिल से तो वो नहीं मानता, लेकिन ज़बान से वो कह रहा है। तो फिर उस सूरत में ये है कि दिल से वो नहीं मानता, लेकिन ज़बान से कह रहा है। इस वजह से दुनिया में हम उसके साथ मुसलमानों का साथ ताल्लुक करेंगे, मुसलमानों के अहकाम को उसके सामने पेश आएँगे, मुसलमानों की तरह उसको रियायत देंगे। लेकिन चूँकि दिल में ईमान नहीं है, इस वजह से ऐसे आदमी को हम मुनाफिक कहेंगे और अल्लाह जल्ल जलालहू व अमन वालों के यहाँ उसको सबसे ज़्यादा अज़ाब होगा, सबसे ज़्यादा सज़ा होगी। बहरहाल दिल से मानता है लेकिन ज़बान से नहीं कहता, या दिल से मानता है लेकिन अमाल बिल अरकान नहीं करता, नमाज़ नहीं पढ़ता, रोज़ा नहीं रखता, तो फिर उस सूरत में क्या है, उसको हम मुसलमान तो कहेंगे दिल से ईमान की वजह से, लेकिन क्या है अमाल के न अगर अमल करता है और अमल को अहकामात को पूरी तरीके से अदा करता है, ज़बान से कहता भी है, तो वो मोमिन कामिल है और कामिल मोमिन का जो दर्जा है वो उसको मिलेगा। दुनिया में भी वो मोमिन करार दिया जाएगा और आखिरत में भी अल्लाह तबारक व तआला का मानने वाला, यकीन करने वाला और मुत्तकी और परहेज़गार लोगों में शुमार होकर अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ उसको बहुत ही ऊँचा दर्जा दिया जाएगा। बहरहाल बात ये चल रही थी कि ईमान सिर्फ़ तस्दीक क़ल्बी का नाम है या तस्दीक क़ल्बी के साथ इक़रार बिल लिसान भी ज़रूरी है। जैसा मैंने अभी बताया कि दिल में क्या है वो जब तक ज़बान से नहीं कहेगा, वहाँ तक पता नहीं चलेगा। इस वजह से इकरार बिल लिसान ज़रूरी है। लेकिन इकरार बिल लिसान रुकन का दर्जा है या शर्त का दर्जा है, इसमें इख्तिलाफ है। दोनों कौल नकल किए जाते हैं। बाज़ हज़रात के नज़दीक तो ला इलाहा के दिल में यकीन के साथ ज़बान से कहना ज़रूरी है। जब तक ज़बान से कहेगा नहीं, वहाँ तक उसका ईमान मोतबर नहीं होगा। और दूसरा ये कि जो लोग शर्त करार देते हैं, वो कहते हैं कि दुनिया में इस्लाम और मुसलमान करार दिए जाने के लिए इकरार बिल लिसान ज़रूरी है। बहरहाल तस्दीक क़ल्बी और तस्दीक क़ल्बी के बाद फिर क्या है, ज़बान से इकरार करना और ज़बान से इकरार करने के बाद तीसरी चीज़ जो है आमाल बिल अरकान करना, यानी जो ईमान लाया है उस ईमान के मुताबिक तमाम अमाल को करना, वुज़ू करना, नमाज़ पढ़ना, रोज़े रखना, ज़कात देना, हज करना, ये सारे के सारे अमाल है। ये अमाल क्या है, ईमान के लिए रुकन का दर्जा है, शर्त का दर्जा है या कमालियत का दर्जा है, इस मसले में इख्तिलाफ है। बहरहाल इस इख्तिलाफ को समझने के लिए जो फ़िरक जो फ़िरक़े हैं, उन फ़िरक़ों को भी समझना ज़रूरी है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में बयान फरमाया है कि यहूदियों की 72 जमातें हुई थी, मेरी उम्मत की 73 जमातें होगी और इसमें एक जमात जो होगी वो क्या है, वो जो होगी वो मोतबर होगी और वो जन्नत में जाएगी, बकिया जहन्नम में जाएगी। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन ने फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन-सी जमात है?
تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما انا علیہ و اصحابی، جنتی ہوں گے اور باقی جماعتیں جو ہوگی وہ جہنمی ہوگی۔ بہرحال تو اس حدیث کے اعتبار سے ہمارے اسلام میں بھی، ہمارے مسلمانوں میں بھی بہت سارے فرقے پیدا ہو گئے، اور پیدا ہونے کے بعد جیسے معتزلہ ہے، خوارج ہے، مرجیہ ہے، جہمیہ ہے وغیرہ، اس قسم کے جو عقائد، اس قسم کے جو فرقے پیدا ہوئے، ان کے جو عقائد ہیں وہ عقائد بھی کیا ہے، اہل سنت والجماعت کے عقائد کے خلاف ہیں۔ بہرحال اہل سنت والجماعت، اہل سنت سے مراد صحابہ کرام رضوان اللہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین۔ جب تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں رہے اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا جب تک دور رہا، خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، تو اس میں صحابہ کے دور تک تو کوئی اختلاف نہیں ہوا، لیکن صحابہ کے بعد جب دور زمانہ شروع ہوا تو پھر اس صورت میں یہ مختلف فرقے، معتزلہ ہے، خوارج ہے، جہمیہ ہے، اور کیا ہے اس کے علاوہ دوسرے جو فرقے ہیں قدریہ وغیرہ پیدا ہوتے چلے گئے، اور سبھی کے اپنے اپنے عقائد تھے۔ ان عقائد میں جو ہے سب سے زیادہ معتبر جو عقیدہ ہیں وہ اہل سنت والجماعت کے ہیں۔ اہل سنت، ویسے تو ہر ایک آدمی اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت میں کہے گا، لیکن حقیقی معنی میں اہل سنت والجماعت میں کون داخل ہے، اس سلسلے کے اندر میں اگر دیکھنے جائیں تو 4 جماعت ایسی ہیں کہ جس کو اہل سنت والجماعت میں شامل کیا جاتا ہے۔ ان میں حنفی ہے، شافی ہے، مالکی ہے، حنبلی ہے، اور عقائد کے اعتبار سے ماتوریدیہ اور اشعریہ جو جماعت ہے وہ کیا ہے، اہل سنت والجماعت میں شمار کی جاتی ہے۔ بہرحال موجودہ زمانے کے اعتبار سے اگر دیکھو تو جو دیوبندی جماعت جس کو کہا جاتا ہے، اس دیوبندی جماعت کے جو عقائد ہیں وہ کتابوں میں بھی لکھے ہوئے ہیں، اکابر مشائخ وغیرہ سے ہمارے سامنے بھی ہیں، وہ سارے کے سارے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے مطابق ہے۔ اس وجہ سے موجودہ زمانے میں یہ جو حضرات ہیں دیوبندی، اس کو اہل سنت والجماعت سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ آج کل موجودہ زمانے میں تو جو بدعتی ہے اس کو بھی اہل سنت والجماعت وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں، لیکن حقیقی یہ ہے کہ ہر ایک آدمی کو یہ دیکھنا چاہیے کہ میں جو سوچتا ہوں، میں جو کہتا ہوں، میں جس پر یقین کرتا ہوں، میں جو عمل کرتا ہوں، میرا یہ عمل صحابہ کے عمل کے برابر ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہے، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے۔ اگر میرا یہ عمل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہے تو پھر ہم اہل سنت والجماعت میں داخل ہیں، لیکن اگر ہمارا یہ عمل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے تو پھر اس صورت میں چاہے وہ اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت کہتا رہے، لیکن وہ اہل سنت والجماعت میں سے نہیں ہوگا، وہ اہل بدع میں سے ہوگا، اور فرق باطلہ میں اس کا شمار کیا جائے گا۔ بہرحال ہر چیز کے متعلق آدمی کو یہ دیکھ لینا چاہیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کس حالت میں، اس پوزیشن میں کیا کیا ہے، کیا کہا ہے، یا کیا کرنے کا حکم دیا ہے، صحابہ نے کیا کیا ہے، یا صحابہ نے کس طریقے سے عمل کیا ہے۔ اگر اس طریقے سے آدمی دیکھ لے تو پھر اپنے ہر ایک عمل کو وہ اللہ اور اس کے رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے مطابق ہوگا، اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہوگا، اہل سنت والجماعت کے اوپر ہوگا۔ بہرحال جیسا میں نے ابھی بتایا کہ دوسرے فرق ہیں، ان میں سے ایک فرقہ جو ہے جس کو فرقہ مرجیہ کہا جاتا ہے، اور یہ فرقہ مرجیہ والوں کے عقائد یہ ہے کہ تصدیق قلبی صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو دل سے ایک مان لینا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بات کو مان لینا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو چیز ہم کو بتائی ہے وہ، جس کو ایمان سے ہم تعبیر کہتے ہیں، بس کہتے ہیں کہ ایمان لانا کافی ہے، ایمان کے بعد عمل کی کوئی ضرورت نہیں ہے، عمل ہوں گے تو بھی، عمل نہیں ہوں گے تو بھی
क्योंकि ईमान है, इस ईमान के होने की वजह से वो आदमी जन्नत में जाएगा और जहन्नम से वो बचेगा। और हदीस में इस्तिदलाल पेश करते हैं कि वइन ज़ना वइन सरक़, हदीस आती है जिसमें हुज़ूर अक़बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी मौमिन अगर के ज़िना करे या चोरी करे, इस हदीस से वो इस्तेदलाल करते हैं कि अमाल से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि क्या है, सिर्फ़ दिल से तस्दीक ले आना काफ़ी है। ये मुर्जिया का मज़हब है और ये सही नहीं है। दूसरा मज़हब जो है, अमाल की ज़रूरत है, और अगर अमाल है तो मुसलमान है और अमाल नहीं है तो फिर मुसलमान नहीं है। ये मज़हब है फ़िरक़े दाल्ला में से मुअतज़िला का और ख़वारिज का। वो ये कहते हैं कि आदमी को ईमान लाने के बाद नमाज़ पढ़ना ज़रूरी है। नमाज़ पढ़ने के बाद या ईमान लाने के बाद अगर उसने नमाज़ नहीं पढ़ी, ईमान लाने के बाद अगर उसने क्या है गुनाह किया, तो इस गुनाह करने की वजह से वो ईमान में से निकल जाएगा। अब ईमान में से निकल जाने के बाद कहाँ जाएगा, उसमें फिर दोनों में इख्तिलाफ है। मंज़िलतुम बैनल मंज़िलतैन होगा, यानी क्या है, वो जन्नत में भी नहीं जाएगा इस वजह से कि उसने गुनाह किया है, और जहन्नम में भी नहीं जाएगा इस वजह से कि उसके ऊपर ईमान है। तो मुअतज़िला और ख़वारिज, इन दोनों में भी ये इख्तिलाफ है कि ईमान लाने के बाद अगर कोई आदमी गुनाह करता है या ईमान लाने के बाद अगर वो कबीरा का मुर्तकिब होता है तो वो काफिर हो जाता है या नहीं है। मुअतज़िला तो कहते हैं कि वो काफिर नहीं होगा, और लेकिन क्या है, मंज़िलतुम बैनल मंज़िलतैन होगा, और ख़वारिज कहते हैं कि वो काफिर हो जाएगा, उसका एतबार नहीं किया जाएगा। इनके अलावा अहले सुन्नत वल जमात है। अहले सुन्नत वल जमात हम लोग हैं। हम लोगों का कहना ये है कि ईमान का नाम, ईमान तस्दीक क़ल्बी का नाम है। अगर आदमी ने दिल से अल्लाह तबारक व तआला की बात को मान लिया, अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात को मान लिया, तो उस सूरत में वो आदमी मुसलमान करार दिया जाएगा। इकरार बिल लिसान करना या ज़बान से इकरार करना या अमाल बिल अरकान करना, ये ईमान के अज्जा में से या ईमान की शराइत में से या ईमान के रुक्न में से नहीं है, बल्कि ईमान के मुकम्मिलात में है। उसको ईमान के मुकम्मलात में उसको शुमार किया गया है। जैसे मसलन एक दरख्त है, दरख्त की जड़ होती है, एक तना होता है, फिर शाख होती है, पत्ते वगैरह होते हैं, फूल होते हैं, फल उसके ऊपर आते हैं। अगर कोई दरख्त ऐसा है कि उसकी जड़ भी है, उसका तना भी है, उसकी शाख भी है और उसमें पत्ते भी लगे हुए हैं, उसके ऊपर फूल भी आए हुए हैं, फल भी आए हुए हैं, तो वो कामिल दरख्त कहा जाएगा। या एक इंसान है और वो इंसान कामिल इंसान कहा जाएगा कि उसके हाथ हो, पैर हो, आँख हो, कान हो, नाक हो, मुँह हो, पूरा बदन उसका सही सालिम हो, तो उस सूरत में उसको क्या इंसान कहा जाएगा, और उस सूरत में उसको इंसान कामिल कहा जाएगा। इसी तरीके से अगर कोई आदमी मुसलमान हुआ, अल्लाह तबारक व तआला को एक माना और उसने कहा कि आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल कदर खैरिही व शर्रिही वल बास बादल मौत, तो इस सूरत में उस आदमी को हम मुसलमान कहेंगे। अब उसके बाद ज़बान से उसने इकरार कर लिया, ज़बान से भी कह दिया कि मैं ईमान लाया हूँ या मैं मुसलमान हूँ, तो उस सूरत में हमने उसको मुसलमान करार दे दिया। और उसके बाद अब उसने अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुज़ारना शुरू कर दिया। हर वो नेक काम जिसका उसको हुक्म दिया जा रहा है, या हर वो नेक काम के जिसके मुतालिक उसको कहा जा रहा है, वो पूरी तरीके से अदा करता है, नमाज भी पाबंदी के साथ पढ़ता है, रोज़ा भी रखता है, तो फिर उस सूरत में उसको कामिल और मुकम्मल ईमान वाला कहा जाएगा। वो पूरा ईमान वाला होगा और कामिल ईमान वाला उसको कहा जाएगा। और अगर उसके अंदर आमाल की कमी है, तो आमाल की कमी की वजह से उसका ईमान के ऊपर तो असर नहीं पड़ेगा, लेकिन अमल की वजह से उसमें क्या है, नुक्स वाक़ हो जाएगा। जैसे मैंने अभी 2 मिसालें तुम्हारे सामने ज़िक्र की थी कि एक दरख्त है,
अगर कोई दरख्त ऐसा है कि उसके ऊपर फल नहीं है, फूल नहीं है, पत्ते वगैरह नहीं है, तो भी उस सूरत में उसको दरख्त कहा जाता है। और अगर उसकी शाख और टहनियाँ वगैरह काट दी जाएँ, जब तक उसका तना बाकी रहेगा, जब तक उसकी जड़ें बाकी रहेगी, वहाँ तक उसको दरख्त से ताबीर किया जाएगा। दरख्त तो है, लेकिन नाक़िस दरख्त है। इसी तरीके से अगर कोई इंसान है कि वो पैदा हुआ और पैदा होने के वक़्त ही से उसके दोनों पाँव नहीं है, तो भी उसको इंसान कहा जाएगा। अगर कोई बच्चा ऐसा पैदा हुआ कि उसके दोनों पाँव भी नहीं है, दोनों हाथ भी नहीं है, तो भी उसको इंसान कहा जाएगा। इसी तरीके से अगर कोई बच्चा ऐसा पैदा हुआ कि बहरा भी है, आँखों से अंधा भी है और हाथ भी नहीं है, पाँव भी नहीं है, तो भी उस सूरत में उसको इंसान तो कहा जाएगा, लेकिन ये कहा जाएगा कि कामिल इंसान नहीं है। तो इसी तरीके से अहले सुन्नत वल जमात ये कहते हैं कि अगर कोई आदमी मुसलमान हुआ, अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर एतमाद किया, अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर यकीन किया और अल्लाह तबारक व तआला ने जिन चीज़ों के ऊपर ईमान लाने को ज़रूरी करार दिया है, वो सारी चीज़ों के ऊपर वो ईमान लाया और फिर इसके बाद अमल में अगर उसने कोताही की, तो इस कोताही करने की वजह से ईमान के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ईमान तो है, लेकिन अमल की कमी की वजह से उसको नाक़िस कहा जाएगा, कमज़ोर कहा जाएगा, अधूरा कहा जाएगा। लेकिन उसके बावजूद वो मुसलमान करार दिया जाएगा। अहले सुन्नत वल जमात ये फरमाते हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इसी बहस की तरफ इशारा करते हुए तुम्हारे सामने जो क्या है अल्फाज ज़िक्र किए हैं, जो भी आप लोगों ने पढ़े और सुने, उसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह इसी की तरफ इशारा कर रहे हैं। लेकिन एक बात और भी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह बताना चाह रहे हैं और वो इख्तिलाफ क्या है मुहद्दिसीन के दरमियान और फुक़हा के दरमियान है और वो है कि अल ईमानो यज़ीदु व यनक़ुसु, ईमान में ज़्यादती होती है या ईमान में ज़्यादती नहीं होती, ईमान में कमी होती है या ईमान में कमी नहीं होती। इमाम अबू हनीफ मुर्जिया वगैरह जैसा मैंने अभी तुम्हारे सामने ज़िक्र किया, वो तो कहते हैं कि ईमान क्या है बसीत है, इसमें न कमी होती है, न ज़्यादती होती है और जब एक मर्तबा आदमी ईमान ले आया, तो ईमान लाने के बाद अब किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है और उसके बाद वो ईमान की वजह से वो जन्नत में जाएगा। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह फुक़हा और इसी तरीके से क्या है मुहद्दिस और रहमतुल्लाह मुहद्दिसीन किराम जो है उसमें ज़रा-सा इख्तिलाफ करते हैं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ईमान बसीत है, मुरक्कब नहीं है और ये हज़रत फरमाते हैं कि ईमान मुरक्कब है, दिल की तस्दीक भी चाहिए, ज़बान से इकरार भी चाहिए और अमल भी चाहिए। इन सब चीज़ों के मजमूआ का नाम ईमान है। इस वजह से जितने अमाल बढ़ते जाएँगे, उतना उसका ईमान बढ़ता जाएगा और जितना अमल कम होता जाएगा, उतना ईमान उसके अंदर में कम होता चला जाएगा। ये एक इख्तिलाफ है, जिसकी तरफ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इशारा किया है, व हुवा कौलुन व फ़ेलुन व यज़ीदु व यनक़ुसु, कि इसमें ज़्यादती भी होती है और कमी भी होती है। और जैसा कि मैंने अभी बताया कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह से जो नकल किया जाता है, वो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ईमान में न ज़्यादती होती है, न कमी होती है। हाँ, ईमान में कमाल तो होता है कि जितना ज़्यादा अमल करेगा, उतना ज़्यादा उसमें क्या कमाल होगा। एक मकान है, उस मकान की खिड़की भी नहीं है, दरवाज़े भी नहीं है, दीवार है, छत भी नहीं है, तो भी लोग उसको टूटा हुआ मकान है, लेकिन मकान उसको कहा जाएगा। तो इसी तरीके से नफ्स ईमान के होते हुए आदमी के पास अगर अमाल नहीं है, तो अमाल न होने की वजह से उसमें क्या है उसको कम तो करार दिया जाएगा, लेकिन चूँकि ईमान होने की वजह से उसको मोमिन करार दिया जाएगा, मोमिन से उसको ख़ारिज नहीं किया जाएगा। इस वजह से अगर कोई आदमी नमाज़ नहीं पढ़ता है, तो मोमिन ने ईमान से उसको ख़ारिज नहीं करार दिया जाएगा। अगर दाढ़ी नहीं रखता है,
تو ایمان سے اس کو خارج نہیں کہا، ہاں یہ کہا جائے گا کہ اس کا ایمان ناقص ہے، ادھورا ہے اور وہ کامل نہیں ہے۔ بہرحال اب یہاں پر جو تفصیلات ہے مذاہب کے اعتبار سے اس کو یاد رکھ لو۔ سب سے پہلے میں نے بتایا تھا کہ مرجیہ تو وہ کہتے ہیں کہ نفس ایمان کافی ہے، عمل کی ضرورت نہیں ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نفس ایمان ضروری ہے، اعمال کی وجہ سے۔ یہ جو مرجیہ کہتا ہے کہ اعمال کی ضرورت نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے، اعمال کی ضرورت ہے، لیکن اعمال کے ذریعے سے ایمان میں زیادتی نہیں ہوگی، بلکہ کیا ہے، زینت میں زیادتی ہوگی، کمالیت میں زیادتی ہوگی اور کامل کہا جائے گا، اور اگر نہیں ہے تو اس کو ناقص قرار دیا جائے گا۔ تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی فرماتے ہیں کہ ایمان بسیط ہے، مرجیہ بھی فرماتے ہیں کہ ایمان بسیط ہے، لیکن دونوں میں یہ فرق ہے۔ مرجیہ تو عمل کی ضرورت سمجھتے ہی نہیں، بلکہ عمل کو کوئی ضروری قرار نہیں دیتے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ عمل کو ایمان کا جز نہیں قرار دیتے، لیکن کہتے ہیں کہ عمل کی وجہ سے تکمیل ہوگی، عمل کی وجہ سے کمالیت پیدا ہوگی یہ، لیکن اگر عمل نہیں ہے تو ایمان میں کمی نہیں ہوگی۔ اس میں بظاہر تو ابھی تم کو اختلاف نظر آئے گا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ وغیرہ فرماتے ہیں کہ ایمان میں زیادتی بھی ہوتی ہے اور کمی بھی ہوتی ہے، لیکن یہ الفاظ اگر تم دیکھنے جاؤ تو پھر بظاہر یہ الفاظ میں اختلاف ظاہری ہے، حقیقت کے اعتبار سے دیکھنے جاؤ تو دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، اور تفصیل اس کی یہ ہے کہ جن جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے، جیسا میں نے ابھی بتایا، اور بہشتی زیور کا حوالہ بھی میں نے دیا، بہشتی زیور کو بھی دیکھ لینا، اس میں کیا کیا چیزیں عقیدے کے سلسلے میں ضروری قرار دی ہے، وہ سب کے سب ضروری ہے۔ ان میں ابھی شروع میں نے بتایا تھا کہ 99 چیزوں کو تو مان رہا ہے، صرف ایک بات کو نہیں مان رہا، تو اس ایک بات کو نہ ماننا اس 99 بات کو نہ ماننے کے برابر ہے، اس وجہ سے اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا۔ جس کی مثال میں نے بتائی تھی کہ اگر پورے قرآن پاک کے اوپر اعتماد ہے، پورے قرآن پاک کو مانتا ہے، لیکن ایک آیت کو قرآن کی آیت نہیں مانتا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری باتوں کو مان رہا ہے لیکن ایک بات کو وہ نہیں مان رہا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات کو نہ ماننے کی وجہ سے اب یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ 99%، 95% مسلمان ہے اور 5% یا 1% وہ غیر مسلم ہے، یہ نہیں کہا جائے گا، بلکہ مکمل مسلمان قرار دیا جائے گا یا مکمل کافر قرار دیا جائے گا۔ تو اس کو دوسرے لفظوں میں اگر تم یاد رکھنا چاہو اور سمجھنا چاہو تو اس طرح سمجھ لو کہ ایک تو ہے ایمان منجی، یعنی ایسا ایمان جو نجات دینے والا ہے، جہنم سے بچانے والا ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے کہ جس کا بھی ایمان ہوگا وہ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ نہیں رہے گا۔ تو ایمان منجی، نجات دینے والا جو ایمان ہے، اس نجات دینے والے ایمان میں نہ تو کمی ہوتی ہے نہ زیادتی ہوتی ہے، وہ تو پورا کا پورا ماننا ضروری ہے۔ سمجھ میں اس میں 99.9% یا 99.50% یہ کچھ اس قسم کا نہیں ہوگا، ماننا پڑے گا تو پورے ایمان پورا ماننا پڑے گا، اور اگر انکار کیا ہے تو پھر ایک کا انکار کرنا بھی پورے کا انکار کرنا ہوگا۔ اس کو ہم ایمان منجی کہتے ہیں، یعنی ایسا ایمان ہر ایک آدمی کے لیے ضروری ہے، اگر اتنا ہے ایمان اس کے اندر تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں خلود فی النار، ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں جانے سے وہ آدمی بچ جائے گا۔ امام شافعی، امام مالک، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ وغیرہ سب کا اس مسئلے میں اتفاق ہے، جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وہی یہ بھی فرماتے ہیں، محدثین بھی یہی کہتے ہیں
लेकिन आगे चलकर इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि अमाल ईमान का जुज़ नहीं है, बल्कि अमाल और चीज़ है और उसके ज़रिए से क्या है, ज़ीनत और कमालियत होती है। तो ईमान मुंजी, नजात देने वाला जो ईमान है, ला यज़ीदु वला यनक़ुसु, न तो उसमें कमी होती है, न उसमें ज़्यादती होती है। वो तो क्या है, बिल्कुल एक साबित शुदा अमल है और उतना ईमान ज़रूरी है। अगर इतना ईमान होगा, तो आदमी को नजात मिलेगी, और अगर इतना ईमान नहीं है, तो फिर उस सूरत में आदमी को नजात नहीं मिलेगी। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह जो फरमाते हैं, वो सिर्फ़ ईमान मुंजी में की बहस नहीं है। मैंने अभी बताया कि ईमान मुंजी में सबका इत्तेफ़ाक है। इस वजह से ईमान मुंजी जो है, नजात देने वाला जो ईमान है, वो नजात देने वाला ईमान पूरा है, उसमें ना कमी हो सकती है, ना ज़्यादती हो सकती है। इमाम बुखारी भी यही कहते हैं, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी यही कहते हैं, और इसी तरीके से दूसरे हज़रात हैं, वो भी यही कहते हैं। लेकिन हम इसमें फिर मुर्जिया के साथ फ़र्क है कि मुर्जिया तो कहते हैं कि अमाल की ज़रूरत है ही नहीं, समझ में? वइन ज़ना वइन सरक़, वो आदमी जन्नत में जाएगा। हम ये कहेंगे कि नहीं, अमाल की वजह से क्या है, हाँ, फ़र्क पड़ेगा, और अगर उसके नेक अमल किए हैं, तो नेक अमल करने की वजह से आला दर्जा उसको मिलेगा। गुनाह किए हैं, तो गुनाह करने की वजह से अगर उसने तौबा नहीं की, तो फिर उस गुनाह की सज़ा उसको उठानी पड़ेगी, और उतनी सज़ा उठाने के बाद वो जन्नत में जाएगा। बहरहाल इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ये फरमाते हैं कि ईमान में कमी बेशी होती है, और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ईमान, नफ्स ईमान में तो कमी बेशी नहीं होती, लेकिन मैंने ये भी बताया कि इमाम बुखारी, इमाम शाफी, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह वगैरह का जो इख्तिलाफ है, वो इख्तिलाफ सिर्फ लफ्जी है। जो ईमान मुंजी है, उस नाजात देने वाला ईमान, उस नजात देने वाले ईमान के लिए इमाम बुखारी भी और मुहद्दिसीन भी और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी सब ये फरमाते हैं कि ईमान मुंजी में जितनी चीज़ों के ऊपर बुनियादी ईमान लाना ज़रूरी है, उसमें न कमी हो सकती है, न ज़्यादती हो सकती है, बल्कि क्या है, उसको पूरे को पूरे को मानना ज़रूरी है। हाँ, दूसरी चीज़ों के ज़रिए से इकरार बिल लिसान हुआ, अमाल बिल अरकान हुआ, उसके ज़रिए से तकमील होगी। जिसकी मिसाल मैंने बताई कि अगर कोई आदमी है, आँख, कान, नाक, पाँव, हाथ वगैरह सब सही सालिम है, तो उसको कामिल इंसान कहा जाएगा। तो इसी तरीके से अगर किसी आदमी ने ईमान लाने के बाद नमाज, रोज़ा, ज़कात और अल्लाह तबारक व तआला के सारे अहकामात अगर उसने पूरे किए हैं, तो इस सूरत में उसको क्या है, कामिल मोमिन करार दिया जाएगा, और उस सूरत में उसको क्या है, पूरी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात को मानने वाला करार दिया जाएगा। मुकम्मल, कामिल और मुकम्मल उसको इंसान करार दिया जाएगा। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह और इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह, या इमाम क्या है, बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह वगैरह की जो बहस है, यहाँ पर बाज़ हज़रात कहते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मसलक की तरदीद की है, और तरदीद करने में ये बहुत सारे अफ़वाह वगैरह को ज़िक्र किए हैं। लेकिन हकीकत में देखने जाएँ, तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह और इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह वगैरह के दरमियान इस सिलसिले में कोई इख्तिलाफ है ही नहीं, बल्कि अकाइद में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह अशायरा के साथ हैं, और अशायरा भी हक पर हैं। तो इसी तरीके से इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह भी हक ही पर होंगे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ईमान में कमी बेशी के कायल हैं। इस वजह से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह मुख्तलिफ तरीके से, मुख्तलिफ दलाइल के ज़रिए से अपने मसलक को साबित करेंगे, और ये बताएँगे अल ईमानु यज़ीदु व यनकुस, ईमान में ज़्यादती भी होती है, ईमान में कमी भी होती है। एक बात यहाँ पर याद रखना कि फ़िरक़ बातिला, चाहे तो वो मुर्जिया हो, चाहे तो वो मुअतज़िला हो, चाहे तो वो ख़वारिज हो, जो भी हो, ये सब फ़िरक़ बातिला के ऊपर भी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तरदीद करेंगे।
اور مختلف ابواب اب کتابُل ایمان کے تمہارے سامنے آئیں گے، اور ان کا مختلف ابواب کے ذریعے سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے مسلک کو بھی ثابت کریں گے اور مخالفین کے مسلک کی تردید بھی کریں گے۔ لیکن سب سے زیادہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا رجحان جو ہے وہ فرقہ مرجیہ کی تردید کی طرف ہے۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ سب سے زیادہ نقصان دہ والا جو عقیدہ ہے وہ فرقہ مرجیہ کا ہے۔ فرقہ مرجیہ یہ کہتے ہیں کہ بس ایمان لائے کافی ہے، اب تمہیں کسی عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جہنم سے بچ جاؤ گے۔ تو چونکہ یہ عقیدہ آدمی کو کیا ہے نقصان دیتا ہے، عمل سے روک دیتا ہے، عمل کی طرف سستی پیدا کرتا ہے، اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہ مرجیہ کی سب سے زیادہ کیا ہے مخالفت کریں گے، اور مرجیہ کے خلاف دلائل کے انبار کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تمہارے سامنے آگے ذکر کریں گے۔ اب پھر میں بتا دوں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو بھی مخالفین مرجیہ سے تعبیر کرتے ہیں۔ میں نے ابھی تمہیں بتایا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ مرجیہ نہیں بلکہ کیا ہے ماتوریدیہ اور اشعریہ جو دو جماعت عقائد میں ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ اشعری ہے، اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے عقائد بھی صحیح ہیں۔ لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ جیسے مرجیہ کہتے ہیں کہ ایمان بسیط ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی فرماتے ہیں کہ ایمان بسیط ہے، جس کو میں نے ایمان منجی قرار دیا کہ اس ایمان منجی میں کچھ زیادہ نہیں کر سکتے، کچھ کم نہیں کر سکتے، جتنا ہے اتنا ماننا ضروری ہے۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی مرجیہ کی طرح تو اتنا کہا کہ ایمان بسیط ہے، لیکن انہوں نے مرجیہ نے تو کہا کہ اعمال کی ضرورت ہے ہی نہیں۔ اب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وہاں مخالفت کرتے ہیں، اور جس طریقے سے دوسرے فرق حقہ والے ایمان کو اعمال کو ضروری قرار دیتے ہیں، اس طریقے سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی اعمال کو مفید بتاتے ہیں، اعمال کو ضروری بتاتے ہیں، اعمال کو مکملات میں داخل کرتے ہیں، جیسے اور محدثین اس کو مکملات میں داخل کرتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی اس کو مکملات میں داخل کرتے ہیں۔ اس وجہ سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو مرجیہ کہنا صحیح نہیں ہے، اس وجہ سے کہ مرجیہ کے جو عقائد ہیں وہ اور ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے عقائد اور ہیں، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے عقائد بالکل وہی ہیں جو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ وغیرہ سے ذکر کیا جاتا ہے کہ اعمال کی وجہ سے کیا ہے تکمیل ہوگی، اعمال کی وجہ سے مکمل قرار دیا جائے گا۔ تو اس طریقے سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہاں پر سب سے زیادہ تردید کریں گے فرقہ مرجیہ کی، اس وجہ سے کہ مرجیہ کا جو مذہب ہے وہ سب سے زیادہ نقصان دہ ہے، آدمی کو عمل سے غافل کر دیتا ہے اور آدمی کو عمل کی ضرورت کو محسوس نہیں کرنے دیتا۔ اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ مختلف دلائل کے ذریعے سے اور اسی طریقے سے قرآن پاک کے مختلف آیات کے ذریعے سے الگ الگ طریقے پر تردید کریں گے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عادت ہے کہ جب ایک بات کو ثابت کرنا شروع کر دیتے ہیں تو مختلف دلائل کے ذریعے سے مختلف طریقے سے وہ ثابت کرتے چلے جاتے ہیں۔ جیسے عنقریب اب تمہارے سامنے جو ابواب آئیں گے اس ابواب سے تم کو معلوم ہو جائے گا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ جس طریقے سے مرجیہ کی تردید کر رہے ہیں، اس طریقے سے معتزلہ اور خوارج ان کی بھی تردید کریں گے۔ جیسے میں نے ابھی بتایا کہ معتزلہ کا مذہب یہ ہے کہ آدمی کو ایمان لانے کے بعد سب عمل کرنا ضروری ہے، بغیر اعمال کے اس کا ایمان پورا ہی نہیں ہوتا، اس وجہ سے نماز پڑھنا ضروری ہے، روزہ رکھنا ضروری ہے، جن جن چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا ہے ان سے
रुकना जरूरी है। अगर कोई आदमी नहीं रुका तो क्या होगा? मुअतज़िला और ख़वारिज का फिर इस मसले में इख्तिलाफ है। मुअतज़िला तो फरमाते हैं कि वो ईमान से निकल गया, लेकिन क्या है वो मंज़िलतुम बैनल मंज़िलतैन रहेगा, यानी अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात की नाफरमानी करने की वजह से वो ईमान से निकल गया, जन्नत का हकदार नहीं रहा वो। और चूंकि अभी उसमें ईमान मौजूद है, इस ईमान के मौजूद होने की वजह से वो जहन्नम में नहीं जाएगा। हवारिज जो है वो ये कहते हैं कि नहीं, वो ईमान से निकल गया और वो जहन्नम में जाएगा। तो ये दोनों मसलक भी अपने एतबार से गलत है, अहले सुन्नत वल जमात के खिलाफ है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह इन लोगों की भी तरदीद करेंगे और आगे बताएंगे कि खवारिज का कहना वो भी गलत है, मुअतज़िला का कहना भी गलत है। लेकिन जितनी शिद्दत मुर्जिया के कौल को रद्द करने में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह लगाएंगे, उतनी क्या शिद्दत इन दो मुअतज़िला और खवारिज के सिलसिले में नहीं लगाएंगे। क्यों? इस वजह से कि इनके मसलक के एतबार से अमाल को ज़रूरी करार दिया गया है और बगैर अमल के क्या है वो मोतबर नहीं मानते, अमल को ज़रूरी करार देते हैं। तो अमल के ज़रूरी करार देने में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह भी फरमाते हैं कि अमल होने चाहिए। इस वजह से तरदीद तो इनकी करेंगे, लेकिन इतनी ज़्यादा तरदीद नहीं होगी। बहरहाल ये किताबुल ईमान है, इस ईमान के सिलसिले में इन बातों को जानना ज़रूरी है कि ईमान किसे कहते हैं। एक तो है तस्दीक क़ल्बी, दिल से इस बात को सच्चा मानना, लेकिन इस्तिलाह शरअ में कहते हैं कि मा जा बिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात लेकर आए हैं उन सारी बातों को मानना, इसका नाम है ईमान है। और इसके मुतालिक मैंने अभी बताया कि एक तो है इजमाली तौर पर मानना, हर एक आदमी को मानना चाहिए, और वो ये है कि आमनतु बिल्लाहि कमा हुआ बिअस्माइही व सिफातिही। अल्लाह तबारक व तआला के हाथ है, लेकिन कैसे हैं वो अल्लाह जानता है। अल्लाह तबारक व तआला कैसे हैं, किस किस्म के हैं, हमें उसकी तफसीलात में जाने की ज़रूरत नहीं। जैसे भी हैं अल्लाह तबारक व तआला, हम उसी की सिफ़ात के साथ अल्लाह तबारक व तआला को मानते हैं और अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात को मानते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फ़रिश्तों को पैदा किया है, फ़रिश्तों को मानते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने रसूलों को भेजा है, रसूलों को मानते हैं। किताबों को भेजा है, किताबों को मानते हैं। और जो कुछ भी हमारे साथ खैर का मामला हो रहा है या शर का मामला हो रहा है, आदमी क्या है निकाह करता है, बीवी उसको मिल गई, खैर का मसला हुआ, बीमार हो गया, अस्पताल पहुंच गया, या जो भी है, मिनल खैर व शर मिनल्लाह ताला, ये सब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, अल्लाह तबारक व तआला के मंशा के मुताबिक, अल्लाह तबारक व तआला की ख्वाहिशात के मुताबिक, जिसको हम तकदीर से ताबीर करते हैं। तकदीर पर ईमान लाना भी ज़रूरी है। याद रखना कि मौजूदा ज़माने में मुस्तकिलन क्या है, लोगों की तरफ से बहसें की जाती है और कहते हैं कि तकदीर कोई चीज़ नहीं, तदबीर ही सब कुछ है, आदमी अपनी मेहनत से सब कुछ हासिल कर लेता है। ये सही नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला कादिर है, अल्लाह तबारक व तआला जो चाहते हैं वही होता है। अल्लाह तबारक व तआला अगर न चाहें, हमारी तकदीर में न लिखा हुआ हो, तो कितनी मेहनत कर लो, हासिल नहीं हो सकता। तो तकदीर पर ईमान लाना भी ज़रूरी है। फिर इसके बाद वल बास बादल मौत, मरने के बाद की जो ज़िंदगी है, उसके ऊपर ईमान लाना भी ज़रूरी है। क़यामत होगी, हिसाब किताब होगा और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नेकियों के बदले में जन्नत और बुराइयों के बदले में जहन्नम मिलेगी। ये सारी चीज़ें अक़ाइद में दाखिल है। और कब्र का अज़ाब है वो भी, और इनके अलावा जो दूसरी चीज़ें गैब की हैं, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, उस सबको मानना ज़रूरी है। और मैंने बताया कि तकरीबन 50 चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके ऊपर अक़ाइद और जिनको मानना और जिन पर एतमाद करना लाज़िम और ज़रूरी है। तक़वियतुल ईमान को देख लिया जाए,
یا اس کے علاوہ بحث زیور میں جو پہلا باب ہے عقائد کا اس کو دیکھ لیا جائے اور اپنے ایمان اپنے کو مضبوط کر لیا جائے۔ بہرحال اس وقت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ اب جو ابواب تمہارے سامنے ذکر کر رہے ہیں اس میں پہلے بتایا وہ قول و فعل۔ ایمان جو ہے قول کا نام ہے اور فعل کا نام ہے۔ صرف تصدیق کر لو، دل سے اعتماد کر لو اور زبان سے کچھ نہ کہو، عمل کچھ بھی نہ کرو، تو پھر اس صورت میں اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، اس لیے کہ ایمان دل میں ہے اور دل میں کیا ہے وہ پتہ نہیں چلتا، وہ اسی وقت پتہ چلتا ہے جب آدمی اپنی زبان سے کہتا ہے کہ آمنت باللہ، یا میں مومن ہوں، میں مسلمان ہوں، تو پھر اس صورت میں اس کا ایمان کا اعتبار کیا جائے گا۔ تو ایمان کے ساتھ اقوال بھی ضروری ہے اور دوسرا ایمان کے ساتھ افعال بھی ضروری ہے۔ مرجیہ جس طریقے سے کہتے ہیں کہ فعل کی ضرورت نہیں ہے، نماز کی ضرورت نہیں ہے، روزے کی ضرورت نہیں ہے، ایمان کی وجہ سے تمہیں جنت مل جائے گی، اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تصدیق قلبی کے ساتھ اقرار باللسان بھی ضروری ہے۔ جب تک تم زبان سے اقرار نہیں کرو گے وہاں تک مسلمان قرار نہیں دیے جاؤ گے۔ اور اقرار باللسان کے ساتھ ساتھ اعمال بالارکان یہ بھی ضروری ہے، اپنے ہاتھ اپنے پیروں کے ذریعے سے عمل کرنا پڑے گا، وضو کرنا پڑے گا، نماز پڑھنی پڑے گی، روزہ رکھنا پڑے گا اور صدقہ کرنا پڑے گا، یہ سب عمل کرنے پڑیں گے، تب تمہارا کیا ہے شمار مومنین میں ہوگا۔ اور جب عمل وغیرہ کی ضروری ہے تو پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وَيَزِيدُ وَيَنْقُصُ، اعمال میں زیادتی بھی ہو سکتی ہے، کوئی آدمی فرائض پر اکتفا کرتا ہے اور کوئی دوسرا آدمی جو ہے فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل وغیرہ بھی پڑھتا ہے، اور اسی طریقے سے کیا ہے روزہ ہے، فرض روزے بھی رکھتا ہے، نفل روزے بھی رکھتا ہے، فرض حج بھی کرتا ہے، نفل حج وغیرہ بھی کرتا ہے، تو اس میں یزید و ینقص، زیادتی بھی ہو سکتی ہے، نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ وہ ایمان وہ قول و فعل و یزید و ینقص۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث ذکر کی، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ترجمۃ الباب میں اس کو ذکر کیا کہ بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر رکھی گئی ہے، اس وجہ سے ان 5 چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ جیسے ایک خیمہ ہوتا ہے اس میں 4 کونے ہوتے ہیں اور درمیان میں جو ایک حصہ ہوتا ہے جو کیا ہے پورے خیمے کو کھڑا رکھتا ہے، اسی طریقے سے اسلام کا جو یہ خیمہ ہے اس میں سب سے زیادہ اہم جو ہے وہ عقائد ہے۔ عقائد درست ہے تو درمیانی ستون تمہارا مضبوط ہے، اور دوسرے 4 کونے جو ہیں، ایک نماز والا کونا ہے، ایک روزے والا کونا ہے، اور ایک زکوٰۃ والا کونا ہے، ایک حج والا کونا ہے۔ اگر ان 4 میں کچھ کمی ہوگی تو بھی وہ گھر موجود رہے گا، وہ خیمہ موجود رہے گا، لیکن ناقص قرار دیا جائے گا۔ اور درمیانی والا جو ستون ہے اگر وہی ٹوٹ گیا ہے تو پھر اس وقت میں خیمہ ہی نہیں ہوگا۔ تو اسی طریقے سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے کر کے جو حدیث پاک میں ذکر کیا ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ترجمۃ الباب میں اسی کو ذکر کیا اور فرمایا کہ بنی الاسلام علی خمس وهو قول وفعل ویزید وینقص۔ وقال تعالی، اب یہاں سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ترجمۃ الباب میں کیا ہے قرآن پاک کی آیتوں ہی کو ذکر کیا، اور تقریباً 5 یا 7 آیتیں امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس میں ذکر کی اپنے ثبوت کے لیے، اپنے دعویٰ کے لیے۔ اور میں نے ابھی بتایا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ مرجیہ کے خلاف کیا ہے ثبوت بتا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم جو کہتے ہو کہ صرف ایمان کافی ہے، یہ کافی نہیں ہے، بلکہ ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال وغیرہ کی بھی ضرورت ہے۔ اس وجہ سے انہوں نے کہا وقال اللہ تعالی لیزدادوا ایمانا مع ایمانہم وزدناہم ہدی ویزید اللہ الذین اہتدوا ہدی والذین اہتدوا
زادہم ہدا وآتاہم تقواہم، تقوا میں بھی کمی بیشی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے کیا ہے تقوا میں بھی بتایا کہ اور عطا کیا ہم نے ان کو تقوا، وَيَزْدَادُ الَّذِينَ آمَنُوا ایمانًا۔ تو ان ساری آیتوں کے ذریعے سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ مرجئہ جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہے، بلکہ کیا ہے ایمان مرکب ہے، اور صرف عقائد نہیں بلکہ اعمال کی بھی ضرورت ہے۔ اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان آیات کے ذریعے سے ایمان میں کمی بیشی ہونا، ایمان میں کمی بیشی ہونے کا ثبوت ان آیات کے ذریعے سے تمہارے سامنے ذکر کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے وقول عز وجل ایکم زادت هذه ایمانا فاما الذين آمنوا فزادتهم ایمانا، ان سب میں ایمان کی زیادتیوں کو، ایمان کی بڑھوتری کو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ قرآن پاک سے ثابت فرما رہے ہیں۔ وقولوا فخشوهم فزادهم ایمانا وقولوا وما زادهم الا ایمانا وتسلیما۔ ان آیتوں کو ذکر کرنے کے بعد اب حدیث کو بتاتے ہیں کہ والحب فی اللہ والبغض فی اللہ من الایمان۔ مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حدیث پاک میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی آدمی کسی کے ساتھ محبت کرتا ہے اور وہ محبت دنیاوی کسی مقصد کے لیے نہیں ہے بلکہ فی اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ محبوب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ اچھا بندہ ہے، اس وجہ سے میں بھی اس کے ساتھ محبت کرتا ہوں، یہ ہے حب فی اللہ۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دشمن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ناپسند کرتے ہیں، اس وجہ سے میں اس کو ناپسند کرتا ہوں، یہ ہے البغض فی اللہ۔ تو کہتے ہیں بغض فی اللہ اور حب فی اللہ یہ بھی ایمان میں سے ہے، اور ظاہر بات ہے کہ ایمان اور بغض میں کمی بیشی ہوتی ہے۔ ایک آدمی جو ہے کسی کے ساتھ بغض رکھتا ہے اس کی کیفیت الگ ہے، دوسرا آدمی اسی کے ساتھ بغض رکھتا ہے تو اس میں کیفیت الگ ہے، کمی بیشی ہوتی رہتی ہے۔ تو اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ حب کو من الایمان سے فرمایا گیا، بغض فی اللہ کو بھی من الایمان قرار دیا گیا، لیکن حب اور بغض میں کمی بیشی ہوتی ہے تو معلوم ہوا کہ ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے خلاف تو ہے ہی نہیں، لیکن اگر کوئی آدمی کہے تو ہماری طرف سے یہ جواب دیا جائے گا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی فرماتے ہیں ایک تو ہے ایمان منجی، نجات دینے والا ایمان، اس میں جن چیزوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے نہ اس میں کمی ہو سکتی ہے، 99% نہیں چلے گا، 100% وہاں چاہیے، تو اور اسی میں کیا ہے زیادتی بھی نہیں ہوتی، جتنا ہے اتنا ہی ماننا پڑے گا۔ اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی یہی کہہ رہے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی یہی کہہ رہے ہیں۔ ہاں، اس ایمان منجی کے بعد اب آتا ہے عمل کا درجہ، تو عمل جو ہے وہ رکن ایمان نہیں ہے۔ اگر کوئی آدمی مسلمان ہوا، ایمان لایا، اور ایمان لانے کے بعد اگر اس نے زبان سے اقرار نہیں کیا، اسی طریقے سے اس نے نماز نہیں پڑھی، تو ہم اس کو کیا ہے ظاہر کے اعتبار سے اس کو ہم کافر کہیں گے، ظاہر کے اعتبار سے اس کو مسلمان نہیں کہیں گے۔ لیکن اگر کسی آدمی کو ہم نے دیکھا کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے، جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے، تو فقہا نے بھی لکھا ہے کہ اگر کسی آدمی کو تم دیکھو کہ وہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے تو پھر اس کے لیے ایمان کی گواہی دو، اس لیے کہ ایمان والے ہی نماز پڑھتے ہیں۔ تو اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ یزیدو و ینقصو، اور یہ ساری آیتیں ذکر کی، اس کے بعد حدیث سے بتایا والحب فی اللہ والبغض فی اللہ من الایمان۔ وکتب عمر بن عبدالعزیز الی عدی بن عدی، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ کون تھے میں نے پہلے بتایا تھا تمہیں، حضرت عمر بن عبدالعزیز نے عدی بن عدی کو لکھا کہ ایمان فرائض جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرائض ہمارے پر مقرر کیے ہیں، نماز جو فرض کی ہے، فجر کی 2 رکعت، ظہر کی 4 رکعت، عصر کی 4 رکعت، مغرب کی 3 رکعت، عشاء کی 4 رکعت وغیرہ، یہ ایمان فرائض کا نام ہے، وہ شرائع اور شریعت کا نام ہے، راستے کا نام ہے۔
وہ حدوداً و سننن، اور اس میں حدود بھی ہے اور سنن بھی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی کے لیے، وہ اس کو سنن کہا جاتا ہے۔ ما فعل به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو کام حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو، کیا ہو، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا ہو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر انکار نہیں کیا گا، تو اس صورت میں اس کو سنت قرار دیا جائے گا اور اس صورت میں اس کے اوپر عمل کرنا ضروری ہوگا۔ سنن فمن استکملہا، پس جس آدمی نے اس کو کامل طور پر ادا کیا، فرائض بھی ادا کیے، واجبات بھی ادا کیے، سنن بھی ادا کیے، فقد استکملہا، تو اس نے گویا کہ پورا کام کر لیا اور پورا اس نے ادا کر لیا۔ فاستکملہا تو استکمل الایمان۔ ومن لم یستکملہا، اور اگر کسی آدمی نے اس کو پورا نہیں کیا، فرائض تو ادا کیا، سنن چھوڑ دیا، یا کیا ہے فرائض کو چھوڑ دیا، تو اس صورت میں اگر اس نے ولم یستکملہا لم یستکمل الایمان، تو ایمان اس کا کامل نہیں ہوا۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اس مقولے سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے فرائض، سنن، واجبات وغیرہ اپنے طور پر اس کے احکامات الگ الگ ہیں، لیکن ایمان کے بعد ان سب کا ادا کرنا ضروری ہے۔ جبھی آدمی کا کامل ایمان ہوگا، جبھی آدمی مکمل مسلمان قرار دیا جائے گا۔ فمن لم یستکمل ایمان فإن عیش فسیبینھا۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے عدی ابن عدی کو کہا، دیکھو اگر میں زندہ رہا تو یہ ایمان اور ایمان کے جو فروعات ہیں ان سب کو میں تفصیل کے ساتھ تمہارے سامنے ذکر کروں گا اور بتاؤں گا کہ یہ فرائض میں داخل ہے، یہ سنن میں داخل ہے، واجبات میں داخل ہے، سب پوری تفصیل میں تمہارے سامنے ذکر کروں گا۔ اگر میں زندہ رہا فإن عیش فسأبینھا لکم، تو بس ان قریب میں اس کو بیان کروں گا تمہارے لیے، حتی تعملوا بہا، یہاں تک کہ تم اس کے اوپر عمل کرنے والے بن جاؤ، تم عمل کرنے والے ہو جاؤ۔ وَإِنْ أَمُتْ، اور اگر موقع نہیں آیا اور اس سے پہلے ہی میری موت آ گئی، وَإِنْ أَمُتْ کہاں گیا حتیٰ تعملوا وَإِنْ أَمُتْ فَمَا أَنَا عَلَىٰ صُحْبَتِكُمْ بِحَرِيص، تو میں تمہارے لوگوں کے ساتھ زندہ رہنے پر، تمہارے لوگوں کے ساتھ حیات کے اوپر حریص نہیں ہوں، لالچی نہیں ہوں کہ بہت زیادہ میں تمہارے ساتھ زندہ رہوں، بلکہ میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ میری تو محبت ہے، اس وجہ سے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پہنچ جاؤں گا اور یہی میرے لیے کیا ہے، اچھا ہوگا۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ امام عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر میں زندہ رہا تو میں تفصیلات بتاؤں گا، اور اگر میں مر گیا تو کیا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، مجھے زیادہ زندہ رہنا اور حیات کی ضرورت نہیں ہے۔ ان ساری باتوں سے بھی معلوم ہوا کہ ایمان کے ساتھ کچھ اور چیزیں بھی ہے جو فرائض میں داخل ہے، واجبات میں داخل ہے، سنن میں داخل ہے، اس کا کرنا ضروری ہے، لیکن پھر وہی بات آئے گی کہ یہ کمالیت کے لیے ہے اور یہ پورا کرنے کے لیے ہے، اس وجہ سے کمال کا ہوگا، ان چیزوں کے ذریعے سے کمال حاصل ہوگا، اور اگر کوئی آدمی ان چیزوں کو ادا نہیں کرتا ہے تو وہ کمال نہیں بلکہ وہ نقص ہوگا، کمی ہوگی، اور اس صورت میں اس کو ناقص قرار دیا جائے گا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تردید نہیں ہے، بلکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی فرما رہے ہیں۔ وقال ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، یہاں پر یہ سوال ہوتا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ترجمۃ الباب میں قرآن پاک کی آیتوں کو ذکر کیا جو ابھی تم دیکھتے چلے آ رہے ہیں، لیزدادوا ایمانا مع ایمانہم سے لے کر یہاں تک، اور یہاں سے پھر قرآن پاک کی آیتوں ہی کو ذکر کر رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ سوال ہوتا ہے کہ اگر قرآن پاک کی آیت ہو کو دلائل میں ذکر کر رہے تھے تو سب کو ایک ساتھ میں ذکر کر دینا چاہیے تھا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہاں پر فرق کیا، پہلے 5 آیتوں کو ذکر کیا، پھر اس کے بعد 2 آیتوں کو الگ سے ذکر کیا، اس میں کیا حکمت ہے؟ تو اس کے متعلق شرح
तफसील बयान करते हैं। बहरहाल यहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या ज़िक्र किया गया है। वमा ज़ादहुम इल्ला ईमानन व तस्लीमा वल हुब्बु फिल्लाहि वल बुग़्ज़ु फिल्लाहि मिनल ईमान व कतब उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ इला अबी इब्न अदी अन्नल ईमान फ़राइज़ुन व शराइउन व हुदूदन व सुननन फमन इस्तकमलहा इस्तकमलल ईमान वमन लम यस्तकमिलहा लम यस्तकमिलल ईमान फ़इन आइश फसउबय्यिनुहा लकुम हत्ता तामलू बिहा व इन अमुत फमा अना अला सोहबतकुम बिहरीस। अब यहाँ से इतना जिक्र करने के बाद वकाल इब्राहिम अलैहिस्सलाम वलाकिन लियतमइन्न क़ल्बी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से कहा कि अल्लाह आप मुर्दे को दोबारा जिंदा करेंगे, इसके ऊपर हमारा ईमान है, इसके ऊपर हमारा यकीन है, लेकिन किस कैफियत के साथ उसको जिंदा करेंगे वो हमें मालूम करना है, वो हमें मालूम हो जाए ताकि हमें इत्मीनान क़ल्बी हासिल हो जाए। तो उस पर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया और उस पर यहाँ पर कहा कि ताकि हमें इत्मीनान क़ल्बी हासिल हो जाए। देखो हमें मालूम है कि आग जो है वो जलाने का काम करती है। जब आग को हम देखेंगे तो आग को देखने से भी हमें पता चल जाएगा कि जलाती है। फिर इसके अंदर में कोई चीज़ डालेंगे तो डालने के बाद पूरा हमें यकीन हो जाएगा कि ये जला देती है। तो इसी तरीके से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये तो कहा कि हमें मालूम है कि आप दोबारा मुर्दे को तमाम लोगों को दोबारा जिंदा फरमाएंगे, लेकिन ये जिंदा किस तरीके से कैफियत क्या होगी वो कैफियत हमें मालूम नहीं है। यानी जिंदा होने पर तो शक नहीं था, कैफियत पर शक था कि कौन सी कैफियत पर, किस कैफियत से पैदा करेंगे, ये अल्लाह तबारक व तआला से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पूछ रहे हैं। बहरहाल यहाँ पर और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हम ये मालूम इसलिए करना चाहते हैं लियतमइन्न क़ल्बी, ताकि हमें दिली इत्मीनान हो जाए। लियतमइन्न क़ल्बी वक़ाल मुआज़, और इसी तरीके से हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने किसी से कहा इजलिस बिना नुमिन सातन, मेरे साथ बैठो तुम थोड़ी देर के लिए ताकि हम कुछ ईमान के मुतालिक बात करें, शरीयत के मुतालिक बात करें, सुनन के मुतालिक बात करें, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों के मुतालिक बात करके अपने ईमान को मजबूत करें। नुमिनु बिना वक़ाल इब्न मसूद, और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया अल यकीनो अल ईमानो कुल्लुहु, यकीन पूरा का पूरा ईमान है। वक़ाल इब्न उमर, और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मक़ूला ज़िक्र किया कि ला यब्लुगुल अब्दु हक़ीक़त तक़वा, आदमी तक़वे की हकीकत तक नहीं पहुँच सकता यहाँ तक कि जो उसके दिल में खटक पैदा करे उसी को भी छोड़ दे। बाज़ मरतबा आदमी दूसरी हदीस में तुमने सुना होगा अल हलालु बय्यिनुन वल हरामु बय्यिनुन, हलाल भी साफ साफ है और हराम भी साफ साफ है। कौन कौन चीज़ हलाल है, कौन कौन सी चीज़ हराम है, अल्लाह तबारक व तआला ने साफ जिक्र कर दिया। बाज़ चीज़ें ऐसे हैं कि बताया नहीं गया या उसके मुतालिक मालूमात नहीं है, तो फिर आदमी को खटका पैदा होता है कि इसका क्या हुक्म होगा। तो फरमाते हैं कि जिस चीज़ के मुतालिक तुम्हारे दिल में खटका पैदा हो कि ये नहीं खाना चाहिए, तो नहीं होना चाहिए, इसको आदमी छोड़ दे। साफ हो, हलाल हो तो भी और हराम हो तो भी, तभी आदमी क्या है तक़वे के आला दर्जे के ऊपर पहुंच सकता है। वरना जैसा कि आजकल चल सी चलेगा चलेगा, गुंजाइश है करके अमल करके आदमी ऐसी जगह पर पहुंच जाता है जहाँ पर पहुंचना मुनासिब नहीं है, हराम करार दिया जाता है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जिस चीज़ के मुतालिक तुम्हारे दिल में ये खटका पैदा हो कि पता नहीं ये हलाल है या ये हराम है, ये जायज़ है या नाजायज़ है, तो उसको उसी वक्त छोड़ दो और उसको न करो। समझ में? तो ही तुम क्या है तक़वा के आला मेयार पर पहुंच सकते हो। तो इन तमाम दलाइल के ज़रिए से
امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ مرجیہ پر تو رد ہو گیا کہ وہ ان کے لیے بتایا گیا کہ دیکھو اعمال کی ضرورت ہے، عمل کرنا ہے، عمل کرنے سے تکمیل ہوگی، عمل کرنے سے زیادتی ہوگی، اور عمل کو چھوڑنے کا بھی حکم دیا گیا ہے۔ اس وجہ سے جن کام کو چھوڑنے کا حکم دیا گیا ہے اس کو چھوڑو گے، بلکہ جس چیز میں شبہ ہو اس کو بھی چھوڑ دو گے تو کیا ہے تم تقویٰ کے اعلیٰ معیار پر پہنچ جاؤ گے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ عمل کی ضرورت ہے، بغیر عمل کے اعتبار نہیں کیا گیا۔ ولكن ليطمئن قلبي وقال معاذ اجلس بنا نؤمن ساعة وقال ابن مسعود يقين والإيمان كله وقال ابن عمر لا يبلغ العبد حقيقة التقوى حتى يدعو ما حاک جو کہ تمہارے دل میں کھٹکا پیدا کرے۔ وقال مجاہد شرع لكم من الدین ما وصى به نوحا اوصیناک یا محمد وإیاه دینا واحدا، ہم نے تم کو اور حضرت نوح علیہ السلام کو بلکہ دوسرے تمام انبیاء کو دین واحد کا حکم دیا ہے۔ اور یہ میں نے پہلے ہی بتایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء آئے سب نے ایک ہی دعوت دی، لا الہ الا اللہ، خدا کی وحدانیت کی دعوت دی، ایک خدا کی دعوت دی، ایک خدا کو ماننے کی اور ایک خدا کی ماننے کی دعوت دی ہے۔ اوصینا کہ یا محمد ویہ دین واحدہ، وقال ابن عباس سیرتا و منہاجا سبیلا و سنتا و دعاؤکم ایمانکم، اور یہاں پر دعا کو بھی ایمان کا جز قرار دیا۔ تو جس طریقے سے دعا میں کمی بیشی ہوتی ہے، ایک آدمی ہے جو دعا میں بہت زیادہ محنت کرتا ہے اور ایک آدمی جو ہے دعا میں کم کرتا ہے، تو یہ دعا بھی ایمان ہی کے تقاضوں میں سے ہے۔ اور جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کو مانے گا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے گا، اور دعا میں بھی کمی بیشی ہوتی ہے تو اس وجہ سے اس میں کمی بیشی کی وجہ سے کمی بیشی کی وجہ سے زیادتی ہوگی، یا دعا کو بھی ایمان قرار دیا گیا تو یہ دعا بھی ایک عمل ہے، اور یہ عمل جو ہے یہ بھی ضروری ہے۔ تو اس طریقے سے مرجع کی بھی تردید ہوئی اور معتزلہ وغیرہ کی بھی تردید ہوئی۔ ان تمام چیزوں کو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس ترجمۃ الباب میں ذکر کیا ہے۔ اب اس کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی عادت ہے کہ سب سے پہلے وہ ترجمۃ الباب کو ذکر کرتے ہیں، اور یہ ترجمۃ الباب امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت ہی غور، بہت ہی فکر کے بعد ذکر کرتے ہیں، اور اس سے کسی نہ کسی چیز کا ثبوت مقصود ہوتا ہے یا کسی نہ کسی چیز کے اوپر تردید مقصود ہوتی ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی یہ تراجم یہ بہت ہی زیادہ اہمیت کے حامل ہے۔ اسی وجہ سے فرمایا گیا ہے، شورا فرماتے ہیں کہ فقہ البخاری فی تراجم ہی، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو تراجم مقرر کیے ہیں بہت ہی سوچ سمجھ کر اور بہت ہی کیا ہے خاص چیز کو ثابت کرنے کے لیے یا کسی نہ کسی کی تردید کے لیے ذکر کیا ہے۔ جیسا بھی یہ تمہارے سامنے ترجمہ ذکر کیا گیا ہے اس میں مرجیہ کی تردید اور اسی طریقے سے اہل سنت والجماعت کی تائید کے لیے مختلف آیتوں کے ذریعے سے، مختلف حدیثوں کے ذریعے سے، اور اسی طریقے سے آئندہ بھی ابھی جو ابواب مقرر کریں گے ان سب میں یا تو کیا ہے کسی کی تائید ہوگی یا کسی کی تردید ہوگی، اور اس کے حدیث کے ذریعے سے تمہیں سمجھ میں آ جائے گا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کیا بیان فرماتے۔ بہرحال ابتدائی چیزوں میں جیسا کہ میں نے آج کے سبق میں بتایا، نفس ایمان کسے کہتے ہیں، شریعت میں ایمان کسے کہتے ہیں، پھر کتنی چیزوں کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے، ایمان منجی نجات دینے والا ایمان کہ اتنے ایمان کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس کا ایمان معتبر ہو جائے گا، اور پھر اس صورت میں اس کو جہنم سے ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں نہیں رہنا پڑے گا۔ وہ ایمان منجی کتنا ہے، اور کامل ایمان کسے کہتے ہیں، اور کامل ایمان میں کمی بیشی ہوتی ہے کہ نہیں ہے، اس میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، مرجیہ، معتزلہ، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ وغیرہ کیا کہتے ہیں، یہ بنیادی چیزیں میں نے آپ حضرات کو بتا دی، اس کو اچھی طریقے سے یاد کر لینا۔ آئندہ کل انشاءاللہ یہ حدیث جو ذکر کی گئی ہے
اس حدیث کو تمہارے سامنے بیان کریں گے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.